روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہ وابنہ غوث الأعظم وأولیاء امتہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ علماء اہل سنت، شعراء کرام، حاضرین جشن ہاشمیہ، آپ کافی دیر سے اپنے علماء اور شعراء کی تقاریر اور ان کے نعتیہ کلام سے اپنے آپ کو محظوظ کر رہے تھے، اور ہمارے بعد آپ کو ہندوستان کے ایک منفرد المثال خطیب حضرت علامہ مولانا راشد القادری صاحب چترویدی بلیاوی کی تقریر دل پذیر سے اپنے آپ کو محظوظ کرنا ہے۔ بے شک آج کا یہ اجلاس ہر سال کی طرح اس سال بھی اپنی روایتی شان و شوکت کے ساتھ منعقد پذیر ہے، جس میں صرف سجان گڑھ ہی نہیں، دور دراز سے دیوانگان مصطفیٰ کی بھیڑ، عاشقان نبی کا مجمع، مدھم مدھم کشاں کشاں عاشقانہ وارفتگانہ و عقیدت مندانہ یہاں تک آ چکا ہے۔ آپ کا آنا، آپ کا بیٹھنا، آپ کا جذبہ سماعت یہ ساری دنیا کو بتا رہا ہے کہ صلیب و دار سہی، دشت و کوہسار سہی، واہ سبحان اللہ، صلیب و دار سہی، دشت و کوہسار سہی، جہاں بھی تم نے پکارا ہے جان سار چلے، سبحان اللہ، اور سنی جو بانگے جرس تو بقتل گاہے جفا، کفن بدوش اسیران زلف یار چلے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرات، ابھی تو جلسے کو اب شباب آیا ہے، اور آپ کے مجمع میں آپ کے جذبہ سماعت پر اس عمدہ قسم کے شامیانے کے باوجود سردی اثر انداز ہو رہی ہے۔ میں عرض کروں گا کہ پوری زندگی کے ساتھ
آپ تشریف رکھیے. रोशन अली ऑडियो और स्पीकर आज सेंटर सुजानगढ़. मुझे आपको तकरीर नहीं सुनानी है, सिर्फ आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना अहमद रजा खान आशिक रसूल अलैहि रहमतो व रिजवान के चंद नातिया शेर सुनाने हैं, लेकिन वो इस तौर पर कि मैं भी पढ़ूंगा और मेरे साथ पूरा मजमा पढ़ेगा. सुभान अल्लाह. बहुत बस यही तकरीर भी होगी, यही नात खानी भी होगी. मैं तो हर साल आया करता हूँ. ये हमारे ये दोनों भाइयों का बड़ा अजीब व गरीब तालमेल है. कभी सेठ याकूब साहब खामोशी इख्तियार करते हैं तो लाल मोहम्मद साहब आहिस्ता से दावत दे देते हैं, और जब सेठ लाल मोहम्मद साहब खामोशी इख्तियार करते हैं तो हमारे याकूब भाई दावत दे देते हैं. इस साल मैं मुतमईन था कि अब तक बुलावा नहीं आया है, लेकिन साहब जब शब बारात को दिल्ली पहुंचा तो हमारे हाफिज आबिद साहब जो शहजादे हैं सेठ लाल मोहम्मद साहब के अभी उमरा से ये तशरीफ लाए हैं, ताज़ा ताज़ा बारगाह रसूल की हाजिरी से. अल्लाह ताला इनकी हाजिरी को इनके लिए सआदत का जरिया बनाए, आमीन. इनके खानदान के लिए सआदत का जरिया बनाए. आमीन. इन्होंने फरमाया कि सेठ लाल मोहम्मद साहब आपको जलसे की दावत दे रहे हैं. सुभान अल्लाह. बहरहाल हाजिर हुआ हूँ. चंद शेर आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतो व रिजवान के मुझे आपको सुनाने हैं. इरशाद. और ये ऐसे आसान शेर हैं जो आम तौर पर बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी याद रहते हैं. सुभान. रसूल हाशमी कॉन्फ्रेंस में आज आपको इतनी जिंदगी के साथ इस नातिया कलाम को पढ़ना है, लेकिन साथ साथ मैं भी पढ़ूंगा, मजमा भी पढ़ेगा, और ये हमारे स्टेज पर जो उलमाए किराम पढ़े हुए हैं इनको भी पढ़ना है, ताकि एक जिंदगी का एक माहौल बने. और बज़्म रसूल में जो एक जिक्र रसूल का माहौल होता है, उस जिक्र मुस्तफ़ा का एक माहौल, इश्क़ मुस्तफ़वी का एक रंग पैदा कीजिए. और पूरा मजमा यहाँ से वहाँ तक जितने लोग बैठे हैं अपने आका और मौला की बारगाह में बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ की नजर पेश करें. अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूदी वल करम मनबइल इल्मी वल हिल्मी वल हिकम व आलिहि व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. मतलब लाजा फरमाइए. इरशाद. पहले आप लोग मतला सुन लीजिए और उसके बाद फिर मेरे साथ उस मिसरों को आप रिपीट कीजिएगा. सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे औला वो आला रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़. सबसे औला वो आला. जरा बुलंद आवाज से पढ़िए और झूम के पढ़िए. पीछे वाले हजरात भी पढ़ें. अब क्या कीजिएगा, वो पीछे ही हैं, पढ़ने में भी पीछे रह जाएं तो ये उनके मुकद्दर की बात है. मगर मैं अर्ज करूंगा प्यारे, आपकी आवाज अगर यहाँ तक पहुंच गई तो मैं समझता हूँ कि जो अगले सफ वालों को मजा आएगा वही पीछे वालों को भी लुत्फ आएगा. बुलंद आवाज से पढ़िए. सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे औला वो आला सबसे औला वो आला सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, सबसे औला वो आला हमारा नबी. आला हजरत फरमाते. इरशाद. क्या फरमाया आला हजरत ने? सबसे औला हमारा नबी और सबसे आला, जोर से बोलो, हमारा नबी. सबसे बाला हमारा नबी
اور سب سے والا ہمارا نبی پوچھو اعلیٰ حضرت، پوچھو اس عاشق رسول سے، پوچھو اس بریلی کی ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر عشق مصطفیٰ کا گن گانے والے عاشق رسول سے۔ اعلیٰ حضرت آپ اپنے نبی کی نعت پڑھ رہے ہیں، آپ اپنے مصطفیٰ کی توصیف بیان کر رہے ہیں، آپ اپنے نبی کا گن گا رہے ہیں، آپ اپنے نبی کی روشن تعریف کر علی رہے ہیں، آڈیو اسپیکر آپ فرما سینٹر، رہے ہیں سب سے سجان اعلیٰ گڑھ۔ ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے والا ہمارا نبی، ایسا کیوں؟ تو امام اہل سنت جواب دیں گے دلشاد احمد رضوی، وہ اس لیے ہمارا نبی کہ اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سب دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا۔ نبی اللہ اکبر، انداز ملاحظہ فرمائیے اعلیٰ حضرت کا، کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر، سجان گڑھ۔ یہ دیکھیے حضرات، خطیب الہند حضرت علامہ مولانا راشد القادری صاحب چترویدی بلیاوی تشریف لا رہے ہیں۔ نعرہ آپ تکبیر، استقبال کیجیے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو چاہیے، کون دیتا ہے دینے، کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اعلیٰ حضرت نے فرمایا کون دیتا ہے دینے کو؟ آپ ذرا بتاؤ، پڑھے لکھے آدمی ہو، آپ کے دروازے پر ایک سائل آیا اور آپ شجان گڑھ والوں کو تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، صبح سے لے کے شام تک سیٹھ لال محمد صاحب اور سیٹھ یعقوب صاحب کے دروازے پر جمگھٹا لگا رہتا ہے، مانگنے والے آتے ہیں، مانگتے ہیں۔ سائل نے سوال کیا، کپڑا چاہیے، روٹی چاہیے، ٹکڑا چاہیے، دولت چاہیے۔ بھکاری نے مانگا، آپ کے سینے کے اندر جو جذبہ ایمانی ہے، آپ کے دلوں کے اندر جو جذبہ انسان چھپا ہوا ہے، ایک غریب کے لیے آپ باہر نکلے، اپنی تجوری کی دولت لیے ہوئے،
کپڑا لیے ہوئے, ٹکڑا لیے ہوئے, کھانا لیے ہوئے, سیم و زر لیے ہوئے, ہاتھ بڑھایا, فقیر کی جھولی میں ڈال دیا. ذرا انصاف کے ساتھ بتانا, ہاتھ سے دیا کہ منہ سے؟ ہاتھ سے. ضرور بھائی, کس سے دیا؟ ہاتھ سے دیا. ہاتھ سے. کپڑا آپ نے دیا بڑھا کر کے فقیر کی طرح, کس چیز سے دیا؟ ہاتھ سے. دولت لے کر کے آئے, 100 کی نوٹ بڑھائی, کس چیز سے دیا؟ روشن علی آڈیو اسپیکر روٹی لے کر سینٹر کے آئے, سجان ہاتھ سے گڑھ. دیا, کس چیز سے دیا؟ ہاتھ سے. دنیا کا بھکاری مانگ رہا ہے, دنیا کا داتا دے رہا ہے. کپڑے کا سوال کیا گیا, دینے والے نے دیا ہاتھ سے. سونے کا سوال کیا گیا, دینے والے نے دیا ہاتھ سے. چاندی کا سوال کیا گیا, دینے والے نے دیا ہاتھ سے. کھانے کا سوال کیا گیا, دینے والے نے دیا ہاتھ سے. پانی کا سوال کیا گیا, دینے والے نے دیا ہاتھ سے. عرض کرو اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں, اے امام اہل سنت, دنیا کا طریقہ تو یہ ہے, بھکاری مانگتا ہے منہ سے, دینے والا ہاتھ سے دیتا ہے. دینے والا اپنے ہاتھ سے دیتا ہے. دینے والا سونا دے گا تو ہاتھ سے, چاندی دے گا تو ہاتھ سے, کپڑا دے گا تو ہاتھ سے, کھانا دے گا تو ہاتھ سے, پانی دے گا تو ہاتھ سے. مگر امام اہل سنت کیا فرما رہے ہیں؟ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے. دینے کو منہ چاہیے. پوچھو امام اہل سنت سے, سرکار دنیا ہاتھ سے دیتی ہے اور آپ دینے کا تعلق منہ سے فرما رہے ہیں, دینے کی نسبت منہ سے فرما رہے ہیں. امام اہل سنت فرمائیں گے, اے دنیا والوں یہ تو دیکھو میں کس کے لیے کہہ رہا ہوں, کس کی بارگاہ میں کہہ رہا ہوں, کس کی شان میں کہہ رہا ہوں, کس کے مرتبے میں کہہ رہا ہوں, کس کے منصب کے تحت کہہ رہا ہوں. ارے یہ نبی کی بارگاہ ہے, یہاں صرف کپڑے ہی کا سوال ہی نہیں آتا, یہاں صرف سونے ہی کا سوال ہی نہیں آتا, یہاں صرف چاندی ہی کا سوال ہی نہیں آتا, یہاں صرف دنیا کے مال ہی کا سوال ہی نہیں آتا, یہاں صرف کوئلہ ہی کا سوال ہی نہیں آتا, یہاں صرف دنیا کے منصب ہی کا سوال ہی نہیں آتا. کپڑا ہاتھ سے دیا جائے گا, لیکن یہ تو بتاؤ اگر کسی نے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آ کر کے جنت مانگی, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. والی نے اگر مغفرت مانگی, نجات مانگی, مصطفیٰ عنایت فرمائیے, سرکار کرم فرمائیے, میری شفاعت ہو جائے. مصطفیٰ عنایت فرمائیے, سرکار توجہ فرما دیجئے, میں جنت کا حقدار ہو جاؤں. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سوالی نے سوال کیا ہے, مصطفیٰ جنت چاہیے, تو اب جنت ہاتھ سے نہیں دی جائے گی, شفاعت ہاتھ سے نہیں دی جائے گی. دنیا کا داتا مجبور ہوگا, نبی کی زبان پاک کھلے گی, مصطفیٰ کے لبے ناز کھلیں گے, سرور کونین کا دہن مقدس کھلے گا, اور نبی جسے جنتی کہہ دیں گے وہ جنتی ہو جائے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بریلی کا امام, عشق و محبت کا تاجدار, سرکار اعلیٰ حضرت نعت فرما رہے ہیں تو نبی کے منصب کا لحاظ رکھ کے فرما رہے ہیں, اور ارشاد فرماتے ہیں, کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو مجھے چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی, سب سے والا وہ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. آؤ امام اہل سنت فرماتے ہیں, جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل, جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل, جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل, جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل,
رحمت کا دریا ہمارا نبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. دو قسم خدا کی قسم نعت پاک تو ایسی ایسا عشق کا رنگ ہے، کیسی شان مصطفی بیان کر رہے ہیں. امام اہل سنت فرماتے ہیں جن کی دو بوند، بس اسی دو بوند کو آج میں آپ کو سمجھاؤں گا. دو بوند ہے، کیا ہے؟ روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ. جس میں پاک کو غسل دیا جا رہا ہے. کون غسل دے رہا ہے؟ یوم علی ہے نا، مولا علی غسل دے رہے ہیں، شہادت علی ہے، مولا کائنات غسل دے رہے ہیں. نبی کو آج وہ غسل دے رہا ہے جس کو پہلا غسل خود مصطفیٰ نے دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. علی کی ولادت ہوئی تو نبی نے اپنے دستے ناز سے علی کو غسل دیا. اسی لیے دیا تھا، اے علی میں پہلا غسل تمہیں دے رہا ہوں، تم آخری غسل مجھے دو. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت مولا علی غسل دے رہے ہیں. اور دوستو غسل کا پانی تو بڑا متبرک ہوتا ہے. بے شک. دیکھا نہیں آپ نے خواجہ صاحب کی عرس میں کیسی مار ہوتی ہے غسل کے پانی کو جمع کرنے کے لیے، کیسے لوگ ٹوٹتے ہیں غسل مبارک کے پانی کو لینے کے لیے. مگر اب مالدار زمانہ بھی اس وقت فقیر وقت ہو جاتا ہے، اس وقت بھول جاتا ہے کہ ہم کسی تجوری کے مالک ہیں. بس دو قطرہ غریب نواز کے غسل کا پانی مل جائے، دو قطرہ غریب نواز کے آستانے کا تبرک مل جائے. اللہ اکبر. ارے جب میرے خواجہ کے آستانے کے غسل کا پانی اتنا قیمتی ہے تو سرور کونین کے غسل نات کا پانی کتنا قیمتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اسی پانی کو سامنے رکھا ہے سبحان. اور ارشاد فرمایا جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، جن کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. اور مولا علی غسل دے رہے ہیں. غسل کا پانی اکٹھا ہوتا ہے، جمع ہوتا ہے نا. جب خواجہ صاحب کے غسل کا پانی جمع ہوا تو سرور کونین کے غسل ناز کا پانی نہیں جمع ہوا جمع. کس نے جمع کیا؟ صدیق اکبر نے نہیں، فاروق اعظم نے نہیں، عثمان غنی نے نہیں، اور حضرت علی وہ تو غسل ہی دے رہے تھے، وہ تو غسل ہی دے رہے تھے. کون جمع کر رہا ہے پانی؟ اللہ اکبر. قربان جائے امام احمد رضا کی بصیرت علمی، کتنی دور کی نگاہ رکھتے تھے امام اہل سنت. مولا علی غسل دے رہے ہیں اور سرور کونین کے جسم ناز کا پانی مدینے کی گلیوں میں نہیں بہتا، علی غسل دے رہے ہیں، جبریل اسے جمع کر رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. جبریل امین جمع کر رہے ہیں ایک شیشی میں، ایک جنتی جار میں، ایک جنتی برتن میں اکٹھا فرما رہے ہیں. آؤ حضرت جبریل امین کی بارگاہ میں چلا جائے اور عرض کیا جائے اے جبریل آپ اکٹھا تو کر رہے ہو مگر سنو اس غسل کے پانی کا مستحق تو یہ نبی کے چاہنے والے ہیں، یہ نبی کے نام پہ مرنے والے ہیں، یہ نبی کے نام کی نعت پاک پڑھنے والے ہیں، یہ مصطفیٰ کے اشارے ابرو پر اپنا خاندان لٹا دینے والے ہیں، نبی یہ کونین کے عشق پہ جینے اور مرنے والے اس غسل پاک کے پانی کے مستحق ہیں. حضرت جبریل امین فرمائیں گے بلا شبہ اے عاشقان مصطفیٰ گھبراؤ نہیں، میں یہ پانی اپنے لیے نہیں انہی دیوانگان مصطفیٰ کے لیے اکٹھا کر. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے سنیو صرف تمہارا ہی عقیدہ نہیں ہے، یہ جبریل کا بھی عقیدہ ہے جسے امام اہل سنت بتا رہے ہیں. فرق کتنا ہے، اس عقیدے کو جمایا ہے جبریل نے اور اس عقیدے کو پھیلایا ہے امام احمد رضا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ان کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، جن کی دو بوند ہے کوثر و
सलसबील उलमा भी पढ़ते जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी है वो रहमत का दरिया रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। और जब हजरत जिब्रील जमा फरमा रहे हैं तो हजरत इजराइल भी खड़े हो गए, हजरत इसराफील भी खड़े हो गए, हजरत मिकाईल भी खड़े हैं। जिब्रील की मलकूती निगाह मुस्कुरा रही है। समझ गए कि नबी के गुसाले से प्यार मुझी को नहीं है, इन मुकर्रब फरिश्तों को भी है। सुभान, इन मुकर्रब फरिश्तों को भी है। फरिश्तों की अकीदत की आंखों में भी यही दुनिया यही बातें झिलमिला रही है, और वो भी अपनी ज़बाने हाल से यही कह रहे हैं जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। अब जब हजरत जिब्रील अमीन ने देखा कि ये और मुकर्रब फरिश्ते भी खड़े हैं तो अब उसको 4 हिस्से में तकसीम कर दिया। सुभान, 4 जार बनाया, 4 शीशियों में जमा किया, और ज़बाने हाल कह रही थी फरिश्तों ये तुम्हारे लिए नहीं है, ये इन गुलामाने मुस्तफा के लिए। सुभान, हो सकता है आज की इस महफिल में सुजानगढ़ का मुसलमान ये हसरत ले ये सुनकर आए काश उन शीशी के कतरों में से 2 बूंद मुझे भी मिल जाता। सुभान, 2 कतरा मुझे भी मिल जाता, 2 कतरा मुझे भी अता हो जाता तो खुदा की कसम ये एहसान है बरेली के इमाम का इमाम अहले सुन्नत बताना चाह रहे हैं। सुजानगढ़ के मुसलमानों मायूस मत होना, ये 4 हिस्से में जो बांटा गया है फरिश्ते अमीन है, तुम इसके मुस्तहिक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इनकी 2 बूंद है कौसरो सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। तस्लीम कर दिया गया और ड्यूटी बांट दी हजरत जिब्रील अमीन ने, वक्त मुकर्रर कर दिया। ए फरिश्तों अब जैसा जैसा वक्त होगा उसी तरह गुलामाने मुस्तफा को ये तबर्रुक तक़सीम किया जाएगा, ये गुस्ल का पानी दिया जाएगा। पूछो इमाम अहले सुन्नत से, इमाम अहले सुन्नत ये भी तो कह सकते थे जिनकी 4 बूंद है जिनकी 6 बूंद है, उतना भी नहीं गड़बड़ होता, शायरी भी मुकम्मल हो जाती, लेकिन 2 ही बूंद की वाला हजरत ने फरमाया कि जिनकी 2 बूंद है कौसरो सलसबील। तो इमाम अहले सुन्नत की निगाह में फरिश्तों का ये किरदार था। ये हजरत हदीस जिब्रील थी। हजरत जिब्रील अमीन फरमाते हैं इसे 4 हिस्से में तकसीम कर दिया गया, और ये कब कब बांटा जाता है, ये कब कब दीवानगाने मुस्तफा को दिया जाता है। खुदा की कसम जिंदगी भर सुजानगढ़ का मुसलमान, जिंदगी भर राजस्थान का मुसलमान, जिंदगी भर दुनिया के कोने कोने का मुसलमान जो नबी की नात पढ़ता है, नबी का गुण गाता है, नबी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। तो हजरत जिब्रील अमीन ने फरमाया कि उसको 4 हिस्से में तकसीम कर दिया हजरत जिब्रील अमीन ने, और हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी मुकर्रर कर दी गई कि जब नबी के दीवाने, जब नबी का गुलाम, जब सुजानगढ़ का ये आशिक रसूल हाशमी कॉन्फ्रेंस का ये हाजिर बाश जो नबी की करम की उम्मीद लेकर, नबी के इनायत की भीख की तमन्ना लेकर इस महफिल में आता है और जिंदगी गुजारता है नबी के इश्क में, जब दुनिया से जाने लगे, जब नबी का गुलाम दुनिया से जाने लगता है, सकरात की कैफियत होती है, प्यास का आलम होता है, प्यास प्यास तरसता है। आपने देखा होगा कि जब दीवाना जाने लगता है, जब मरने वाले पर मौत की कैफियत तारी होती है, वो पानी मांगता है, उसमें सकराती कैफियत होती है, बेचैनी होती है, एक इस्तराब होता है, एक ऐसन होती है, कोई हाथ पटकता है, कोई पैर पटकता है, कोई सर पटकता है, कोई जबान बाहर निकालकर पानी की तमन्ना करता है। हजरत मिकाईल तशरीफ लाते हैं और अपनी शीशी खोलते हैं और उसमें से 2 कतरा मुंह में डाल देते।
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो सुभान अल्लाह। नबी के आशिक के मुंह में पड़ा, आशिक झूमा और बरेली के इमाम की जबान में मचल करके कहता है, जिनकी दो बूंद है सुभान अल्लाह। सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। जैसे ही दो ड्रॉप पड़ा, कसम खुदा की सकरात की कैफियत सुकून में बदल गई, सारी प्यास की शिद्दत खत्म हो गई और उस पानी की बरकत से मोमिन रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़ हो गई कि वो कतरा जबान से हलक पे, हलक से दिल में, दिल जगमगाया, जबान ने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, खात्मा ईमान पर। सुभान अल्लाह सुभान बरेली का या इमाम रसूल अल्लाह। झूमता है और मुस्कुरा करके आला हजरत फरमाते हैं, अब आशिक चला है तो ये मुस्कुराता हुआ चला है कि लेहद में इश्क रुखे शह का दाग लेके चले, लेहद में इश्क रुखे शह का दाग लेके चले। अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह वफा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के गुलाम को लेहद में उतारा गया। हमारा जब उस काली कोठरी में सुभान मनो मिट्टी के नीचे जब नबी के आशिक की आंख खुली तो घबराहट महसूस हुई, बेचैनी का एक आलम तारी हुआ, एक घबराहट सी महसूस हुई, एक अजनबियत महसूस हुई। और जैसे ही घबराया नबी का आशिक तो फौरन हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम शीशी लिए हुए हाजिर हैं। शीशी खोला, दो कतरा निकाला। जैसे ही दो कतरा निकाला और नबी के गुलाम के चेहरे पर दो कतरे का यूं छींटा दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। जैसे ही दो कतरे का छींटा देना था कि उधर से नकीरैन अपने पूरे कर्रोफर के साथ, अपने पूरे ड्राउनी यूनिफॉर्म के साथ कब्र के अंदर आ रहे हैं और नबी के गौसाले का दो कतरा पाके नबी का गुलाम झूमता नजर आ रहा है, मचलता नजर आ रहा है, इसलिए कि इधर नकीरैन है, उधर मुस्तफा का जमाल है, उधर सरवरे कौनैन मुस्कुरा रहे हैं, नकीरैन सवाल करते जा रहे हैं, नबी का गुलाम झूम झूम के जवाब देता जा रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये दो बूंद का फैजान, ये दो बूंद का कि ये करिश्मा है, ये दो बूंद का करम है, सरवरे कौनैन के दो बूंद की का ये फैजान है। सल्लल्लाहु अकबर। मुस्तफा यानी रहमत का गुलाम हशाश बशाश हो जाता है। फरिश्ते पूछते हैं तुम्हारा रब, जवाब देता है अल्लाह है। तुम्हारा दीन, जवाब देता है इस्लाम है। नबी ये कौनैन सामने खड़े होते हैं, नबी ये कौनैन का गौसाला पाके नबी का गुलाम झूम रहा है। पूछा जाता है कुमा कुंता तकुलू फी शान हक़ हाज़िर रजुल, तुम इन मर्द के बारे में क्या कहते थे? नबी का गुलाम झूमता है, ए फरिश्तों मैं क्या बताऊं कि क्या कहता था, आज मैं नहीं कहूंगा, आज मुस्तफा अपने करम से फरमा दे कि मैं क्या कहता था। कब्र में फरिश्तों से मुस्तफा जो फरमा दे, जाओ इसको सोने दो, ये गुलाम है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह के प्यारे हबीब सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुलाम कब्र में सुकून से दो कतरे पाकर आराम से लेटा हुआ है। जन्नत की खिड़की खोल दी गई है, मचल रहा है आशिक और इमाम अहले सुन्नत की जबान में कह रहा है, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। कब्र में लेटा रहा और कौन सी मंजिल आएगी इसके बाद?
محشر کا میدان ہوگا جبکہ ساری امت اٹھے گی, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, روز کی تپش ہوگی. نبی کا غلام جو دنیا میں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پڑھتا تھا, نبی پہ زمین پہ درود پڑھتا تھا, مصطفیٰ کی نعتیں پڑھتا تھا, سرور کونین کے عشق میں چور رہا کرتا تھا, مصطفیٰ جان رحمت کی محبت میں مچلتا تھا. محشر میں نبی کا کرم تلاش رہا ہے, نبی کی عنایت تلاش رہا ہے, نبی کے کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ رحمت تلاش رہا ہے. اور جب پریشانی بڑھے گی روز کی تپش سے, جب نبی کا غلام, نبی کا وفادار بہت زیادہ پریشان ہوگا, تو حضرت اسرافیل علیہ السلام سامنے آئیں گے. وہ اپنی شیشی لیے ہوئے, وہ جال لیے ہوئے شیشی کھولیں گے, اور جس نبی کے غلام کو پریشان دیکھیں گے 2 قطرہ نکالیں گے, اس کے چہرے پہ چھڑک, سبحان اللہ سبحان 2 قطرہ نبی کے وفادار کے چہرے پر چھڑک دیں گے. مصطفیٰ جان رحمت کے غسالہ پاک کے اس 2 قطرے کی برکت سے محشر کی تمام پریشانی آسانی میں تبدیل ہو جائے گی, اور ایسا حشاش و بشاش ہو جائے گا کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اسے پتہ مل جائے گا. کبھی مصطفیٰ اسے پلسرات پر سہارا دیتے نظر آئیں گے, کبھی لواء الحمد کے نیچے مصطفیٰ اپنے رب کی حمد بیان کرتے نظر آئیں گے, کبھی مصطفیٰ میزان عمل پہ اپنے غلاموں کی نجات کراتے ہوئے نظر آئیں گے. 2 قطرے کا فیضان ہوگا, مومن جھومے گا اور مچل کر کے کہے گا, جن کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, جن کی 2 بوند ہے, جن کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا. روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ. رحمت کا دریا ہمارا نبی. 3 شیشی تقسیم ہو گئی ہے, آخری رہ گئی نا, کہو تو بیان کر دیں. ارشاد سبحان سننا چاہتے ہو تو بلند آواز سے پڑھو. سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, جن کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. اللہ اکبر. ذرا اندازہ تو لگاؤ کہ جس کے نانا جان کے جس میں ناز کا وہ سالہ 2 بوند مل جائے, وہ محشر کی پریشانیوں سے آزاد ہو جائے. اللہ اکبر. کتنا بڑا ظالم ہے وہ جو یہ کہتا ہے کہ کربلا کی سرزمین پر اللہ کے رسول کے نواسے کو تم اتنا با اختیار مانتے ہو, حسین کو بڑا تصرف والا مانتے ہو, حسین کو بڑا اختیار والا مانتے ہو. اگر وہ اختیار والے ہوتے تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کربلا کی سرزمین پر کوئی کرامت نہیں دکھا دیتے, کوئی اختیار نہیں دکھا دیتے. میں عرض کروں گا پیارے, ارے وہ سارا اختیار اپنے لیے رکھ لیتے تو یہ بوند تمہارے کام کب آتی. یہ تو وہ 2 بوند ہے, یہ تمام کا تمام فیضان اپنی امت نبی کی امت کے لیے بچا رکھا تھا. حسین صبر کر رہے ہیں, حسین ظلم برداشت کر رہے ہیں, ورنہ سنو پیارے, ہما خلیل کے بیٹے نے مینار کربلا خانہ کعبہ کے صحن میں ایڑی ماری تھی تو چشمہ زمزم پھوٹا تھا. میرا ایمان ہے کہ حبیب کا بیٹا حسین اگر میدان کربلا میں اپنی ایڑی مارتا تو کوثر کا دریا جاری ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ان کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. اور محشر کے میدان میں جب مصطفیٰ جان رحمت کی شفاعت کے جھنڈے لہرائیں گے, مصطفیٰ اپنے اشارہ ابرو سے, مصطفیٰ اپنے ذمہ کرم سے جب گنہگاروں کو جنت میں داخلے کا اعلان ہو جائے گا, عابد جائے گا, زاہد جائے گا, متقی جائے گا, پرہیزگار جائے گا, امیر جائے گا, غریب جائے گا, چھوٹا جائے گا, بڑا جائے گا, تو سجان گڑھ کے مسلمانوں بولو جنت میں میوہ کھانے جاؤ گے کیا بات ہے. یا جنت کی نہروں کا دودھ پینے جاؤ گے؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سنیو, سنی جنت میں دودھ پینے نہیں جائے گا, جنت کا میوہ کھانے نہیں جائے گا, جنت کی لذتوں سے بہراور ہونے نہیں جائے گا. جنت کی بہاروں میں جب امام احمد رضا کا چہرہ
मलूल खातिर नजर आएगा तो जिब्रील सामने आएंगे, हजरत जिब्रील अमीन सामने आएंगे। इमाम अहले सुन्नत, आज चेहरा क्यों उतरा हुआ है? क्या तुम्हें जन्नत के मेवे अच्छे नहीं लगते? मुइनुद्दीन अजमेरी, आज तुम्हारे चेहरे पर ताबारी नहीं है, तुम जन्नती हो गए हो, क्या ये जन्नत की बहारें अच्छी नहीं लगती? उलमा से पूछा जाएगा, सुलहा से पूछा जाएगा, नबी के आशिक से पूछा जाएगा। जिब्रील सवाल करेंगे, ए नबी के वफादारों, ए नबी की उम्मत के उलमा, ए नबी की उम्मत के औलिया, अरे जन्नत में आके चेहरा क्यों उतरा है? तो उलमा औलिया पुकार करके कहेंगे, नबी का आशिक पुकार करके कहेगा, ए जिब्रील, हम जन्नत में मेवा खाने नहीं, रब का दीदार करने आए हैं। सुभान अल्लाह, रब का दीदार करने आए हैं। तो हजरत जिब्रील फरमाएंगे, तेरी आंखों में इतनी ताकत नहीं, इसलिए कई आंखों में ताकत अगर होती तो मूसा को है दूर पे देख ले। मूसा जो हो बैक पर करे जमाल, तू ऐने जात भी न गिरी दर तबस्सुम है। ए दुनिया वालों, खुदा का जमाल देखने के लिए इन आंखों में नबी का कमाल चाहिए, नबी का कमाल चाहिए, मुस्तफा की इनायत चाहिए, नबी का तसर्रुफ चाहिए, मुस्तफा का तबर्रुक चाहिए। जिब्रील शीशी खोलेंगे और दो कुतरा नबी के ढोला चाहिए। वाह वाह, सुभान सोच रहो, मुस्तफा जाने रहमत से वफादारों की आंखों में सुलग देंगे। जैसे ही आंखों में नबी का गुसाला छाएगा, आंखें रोशन हो जाएंगी और बगैर किसी झिझक के मोमिन को खुदा का दीदार नसीब हो जाएगा। मोमिन झूमेगा, दीदार खुदा का करेगा, नात मुस्तफा की पढ़ेगा और पुकार करके कहेगा, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसरो सलसबील है, वो रहमत का दरिया हमारा नबी सबसे औला वाला, हमारा नबी सबसे वाला वाला, हमारा नबी हमें जदों को रजा मुजदादी जैके है, गमज़ादों को रजा मुजदादी। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। सहारा हमारा नबी सबसे औला वो आला, हमारा नबी सबसे बड़ा। तकरीर अगली मुलाकात में। अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह।